یہ ہے جی بیت الحزن، امام زین العابدین علیہ السلام کا گھر جو واقعہ کربلا کے بعد یہاں پہ حیض پذیر ہوئے تھے، پھر لوگ یہاں پہ پرسہ دینے آیا کرتے تھے، اور یہ امام پاک کا مصلی، دیکھیں چھت اب یہ پھٹ رہی اوپر یہ، اور یہ ہے جی وہ کنواں جہاں سب پانی پیا کرتے تھے۔